شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے سوری پیغامات کے ذریعے فرمائی عیادت، آپ نے بلال و عبید عطاری کو اپنی دعاؤں سے نوازا، آپ سب بھی جلد صحت یابی کی دعا فرمائیے۔ سگے مدینہ محمد الیاس قادری رضوی عفیانو کی جانب سے بلال سرور عطاری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ کے بھائی ابو خباب آفتاب سرور عطاری دور حدیث جامعہ المدینہ فیضان مدینہ باب المدینہ نے آپ کے حادثے میں زخمی ہونے اور فریکچر وغیرہ ہو جانے کی اطلاع دی۔ یا اللہ پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ بلال عطاری کو صحت کامل عاجلہ نافعہ عطا فرما، صبر و اجر عطا فرما، گلے شکوے اور بے صبری سے محفوظ فرما، اپنی رضا پر راضی رہنے والا قلب سلیم عطا فرما۔ آمین بجاہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سجے مدینہ محمد الیاس قادری رضوی عفیانو کے جانب سے میٹھے میٹھے مدنی بیٹے عبید بھائی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ حاجی ساحل رضا نے ساؤت افریقہ سے خبر دی کہ آپ کو وہاں پر گر پڑے اور ہاتھ میں فریکچر ہو گیا۔ اللہ، یا اللہ پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہمارے عبید بھائی کے ہاتھ کا فریکچر ختم ہو جائے، اور بھی جہاں چوٹیں آئیں یہ درست ہو جائیں۔ یا اللہ ان کی تکلیفیں، ان کے درد کی بیماری دور فرما دے، مولا کریم ان کو بیمار مدینہ بنا دے، سنت عام کرنے والا بنا دے، خوب خوب نیکی کی دعوت کی دھمیں مچانے والا بنا دے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔